Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. أنا بأيوب الأنصاري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم اتباه ستا من شوال كان كصيام الدهر رواه مسلم في صحيحه. ناظرين الكرام ہم اور آپ ابھی ماہ رمضان کے بابرکت مہینے سے فارغ ہوئے ہیں، لیکن چونکہ ایسا نہیں کہ اگر ماہ رمضان ختم ہو گیا تو نیکیوں کا اعمال صالحہ کا سلسلہ ختم اور منقطع ہو گیا. اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اپنے رب کی آپ عبادت کیجئے یہاں تک کہ یقین آ جائے، آپ کی موت آ جائے. تو ایک مومن کو جو بالغ ہے، عاقل ہے، اسے اللہ کی عبادت اس وقت تک کرتے رہنی ہے جب تک کہ اس کی موت نہ آ جائے. تو معلوم یہ ہوا کہ رمضان کا مہینہ ختم ہونے پر نیکیوں کا سلسلہ ختم نہیں ہوا. یہ اور بات ہے کہ رمضان کا روزہ ایک انسان کے اوپر فرض تھا، وہ فرض روزہ آئندہ سال رمضان ہی میں آئے گا، لیکن نفلی روزوں کا، نفلی عبادتوں کا سلسلہ جاری ہے، اور انہی نفلی روزوں میں سے ایک روزہ یہ ماہ شوال کے چھ دن کا بھی ہے، جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی حدیث، راوی حدیث ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے رمضان کے روزے رکھے اور رمضان کے روزے رکھنے کے ساتھ اس کے پیچھے اس کے بعد شوال کے چھ دن کے روزے رکھے، گویا کہ پورے سال روزہ رکھنے کا اجر و ثواب ہے. تو اس فضیلت کو، اس ثواب کو پانے کے لیے ہر مومن کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ شوال کے چھ دن کے نفلی روزے رکھے. اب ایک مسئلہ اس سے جڑا ہوا یہ ہے کہ ایک انسان جس نے رمضان کے روزے رکھے لیکن بیماری کی وجہ سے یا سفر کی وجہ سے یا کسی شرعی عذر کی وجہ سے اس نے رمضان کے چند روزے چھوڑ دیے تھے، نہیں رکھ سکا تھا، تو اب ایسے انسان کو چاہیے یا ایسی خاتون کو چاہیے کہ کسی شرعی عذر کی بنیاد پر، جیسے اسے ایمسی کا پیریڈ آ گیا، اب اس کی بنیاد پر چند روزے اس کے چھوٹ گئے، نہیں رہ سکی، تو ایسے لوگوں کو رمضان کا مہینہ ختم ہونے کے بعد شوال کے مہینے میں پہلے ان چھٹے ہوئے روزوں کی قضا کرنی چاہیے، جو فرض روزے چھٹے ہوئے ہیں، جب ان روزوں کی قضا ہو جائے اس کے بعد میں شوال کے چھ دن کے نفلی روزے رکھیں. چھ دن کے نفلی روزے رکھنے کے جو طریقے ہیں، ایک انسان چاہے تو شوال میں چھ دن نفلی روزہ ایک کانٹینیو لگاتار رکھ سکتا ہے، چاہے تو گیپ کر کے، ناگا کر کے بھی ان نفلی روزوں کو وہ انسان رکھ سکتا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے اندر جو اسپیڈ، جو رفتار، جو جذبات، جو احساسات نیکیوں کے حصول کے، رب کی خوشنودی کے، رب کی تیار کی ہوئی جنت کی نعمتوں کے پانے کے، اور رب کی تیار کی ہوئی جہنم اور جہنم کے دردناک عذاب سے بچنے کی جو ہمیں فکر ماہ رمضان میں دامنگیر تھی، وہ ہمیں سال کے گیارہ مہینوں میں تادم حیات ہونی چاہیے. اللہ تبارک تعالیٰ ان احساسات کو ہمارے دلوں کے اندر مرتے دم تک ثابت رکھنے کی توفیق عطا فرما. اور چونکہ میرے دوستو، یہ ماہ رمضان کا مہینہ جو گزرا، جس طریقے سے آپ کی موبائل ہوتی ہے، موبائل کی جب سوئچ آف ہو جاتی ہے اس کو چارجنگ کی ضرورت پڑتی ہے، اور جب اس کو چارج کر لیتے ہیں تو چارج کرنے کے بعد جب بیٹری فل چارج ہو جاتی ہے تو اس کی ویلیڈیٹی، یعنی چار گھنٹے، چھ گھنٹے، آٹھ گھنٹے، اس موبائل کو پھر آپ استعمال کر سکتے ہیں، کال ہو سکتا ہے، اس کو یوز کر سکتے ہیں. ایسے ہی رمضان کا مہینہ جو آتا ہے انسان کی زندگی میں، وہ یہ ہے
کہ انسان کو اللہ تبارک تعالیٰ انسان کے دل کو تقویٰ سے، انسان کے دل کو نماز سے، انسان کے دل کو روزے سے، انسان کے دل کو تلاوت قرآن سے، انسان کے دل کو ذکر و اذکار سے، انسان کے دل کو صدقہ و خیرات سے، اور بہت سارے اعمالہ سامال صالحہ اور نیک کام کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ اس کے دل کو چارج کر دیتا ہے، تو ہونا یہ چاہیے کہ رب نے جو ہمیں موقع دیا اور ہمارے یہ دل و دماغ کو اللہ تعالیٰ نے رمضان کے پورے مہینے میں ایک مہینہ چارج کیا، تو اس چارج کی ویلیڈیٹی ہونی چاہیے کہ اگر ایک انسان سچا پکا مومن ہے، اگر اس کے اندر خشیت الہی ہے، اللہ کا خوف ہے، اللہ کا ڈر ہے، تو یہ چارج جو اللہ کی طرف سے ہوا ہے اس کی ویلیڈیٹی یہ رمضان کے چاند دیکھنے تک ہونی چاہیے، یعنی سال کے 11 مہینے تک اس چارجنگ کی ویلیڈیٹی ہونی چاہیے، اس سے پہلے اگر اس کی ویلیڈیٹی ختم ہو رہی ہے تو یہ دلیل ہے کہ انسان اپنے نفس کا محاسبہ کرے، انسان کے ایمان کے اندر خلل ہے، اور تقویٰ کی جو صفت پانی چاہیے وہ صفت سے وہ انسان محروم ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں اپنے دلوں کے اندر ان احساسات اور جذبات کو جگائے رہنے کی توفیق عطا فرما، جو ہمارے دلوں کے احساسات جذبات جو امنگیں ہماری ماہ رمضان میں تھیں، اور ہمیں ہر اس کام کے کرنے کی توفیق عطا فرماتے رہے جس سے کرنے سے اللہ کی خوشنودی لازم آتی ہو، اور ان تمام منہیات اور محرمات سے اللہ تعالی ہمیں اور تمام امت اسلامیہ کے ہر فرد کو بچنے کی توفیق عطا فرما جس کے کرنے سے اللہ کی ناراضگی لازم آئے۔ اللہ تعالیٰ تو ہی ہر خیر کی توفیق دینے والا ہے اور تو ہی ہر شر سے ہمیں بچانے والا ہے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔